बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे कामरान टेसोरी जो कि गवर्नर हैं सिंध के, उनकी गिरफ्तारी, चोरी के मुकदमे में उनकी गिरफ्तारी और फिर उनका मफरूर होना। बड़ी दिलचस्प कहानी है जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। और फिर मुद्दई जिसने मुकदमा दर्ज करवाया था उसको आज गिरफ्तार कर लिया गया है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। साथ हम बात करेंगे कि जना बिल जबर तरमीमी बिल के खिलाफ जमीयत उलमा इस्लाम फे ने आज वॉकआउट किया है। सेनेट में ये बिल पेश किया गया था, इसकी क्या तफसील है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहले हम बात कर लेते हैं, खातून को जिनसी हरासा करने वाले मुलजिम को 7 साल कैद की सज़ा सुना दी है FIA की स्पेशल अदालत ने। ये बरतानवी नज़ाद पाकिस्तानी मर्द था, एक खातून को ब्लैकमेल करने और जिनसी तौर पर हरासा करने का मुजरम करार देते हुए 7 साल की कैद की सज़ा सुना दी है अदालत ने। स्पेशल जज आज़म खान ने जहलम के रिहायशी इशफाक खलील पर 1,50,000 रुपये जुर्माना भी आयद किया है। 7 साल की सज़ा और 1,50,000 रुपये जुर्माना भी आयद किया है। इस्तग़ासा के मुताबिक मुजरिम ने सोशल मीडिया पर खातून की काबिल एतराज़ तस्वीर और वीडियोज़ शेयर की थी। उसने मुतासरा खातून के अहल खाना को काबिल एतराज़ मवाद भेज कर ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया था, जिस बुनियाद पर फिर ये कार्रवाई शुरू हुई थी। इस ज़िम्मन में वफाकी तहकीकाती इदारे FIA के साइबर क्राइम विंग ने पिछले साल जून में शिकायत दर्ज की थी और फिर उसके हवाले से जो फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट के अंदराज के बाद उसे हिरासत में ले लिया गया था। मुजरिम ने गिरफ्तारी के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जमानत की दरख्वास्त भी दी थी, जो कि मुस्तरद कर दी गई थी और मुजरिम तबका जेल में है, जिसको आज सज़ा सुना दी गई है। जबकि दूसरी जानिब जुडिशल मजिस्ट्रेट ने, FIA के जुडिशल मजिस्ट्रेट ने ख़वातीन की काबिल एतराज़ वीडियोज़ और तस्वीर बनाने और उन्हें ब्लैकमेल करने पर पेशावर के रिहायशी समीउल्लाह को भी इदारे की तहवील में दे दिया है जिस्मानी रिमांड पर। अदालत ने मुलजिम को 3 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर FIA साइबर क्राइम विंग के हवाले किया है। केस में शिकायत कुनिंदा इस्लामाबाद में रिहायश पजीर 2 बहनें हैं और मुलजिम इन दोनों को ब्लैकमेल कर रहा था। FIA अब तक मुलजिम से 2 मोबाइल फ़ोन बरामद कर चुकी है। जुडिशल मजिस्ट्रेट ने FIA की मजीद बायाबी के लिए मुलजिम की रिमांड की दरख्वास्त मंजूर की और 11 अप्रैल को मुलजिम को अदालत के सामने जो है वो अदालत ने कहा कि आप मुलजिम को 11 अप्रैल को पेश करें और साथ ये भी कहा कि मज़ीद भी जिस्मानी रिमांड की इस्तदा होगी तो अदालत उसको देखेगी अगर तफ्तीश में कुछ पेशरफ्त होती है। एक बात आप याद रखिए कि हमारा जो जिनसी हरासमेंट का जो कानून है, अगर चूँकि हमारे यहाँ ये मसला बहुत ज़्यादा है, लेकिन जो जिनके साथ ये जो विक्टिम्स हैं वो इसको आगे मुख्तलिफ अथॉरिटीज़ को या तो उनको इन्फॉर्मेशन नहीं होती या उनको सोसाइटी का खौफ होता है या वो अपनी फैमिली के खौफ की वजह से ऐसी चीज़ें नहीं इदारों को बताती या मुतलका जो अथॉरिटी है उनको नहीं बताती या उनको कैफ़रे किरदार तक पहुँचाने के लिए आगे नहीं बढ़ती, जिसकी वजह से वो जो ब्लैकमेलिंग जो कम ब्लैकमेलिंग से वो ब्लैकमेलिंग बढ़ते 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 कहाँ जा पहुँचती है और कई लड़कियां अपनी जान की बाजी हार बैठती हैं उस ब्लैकमेलिंग की वजह से, वो खुदकुशी तक मामला चला जाता है। तो इस वजह से जो ख़वातीन या जो लड़कियां इस तरह की ब्लैकमेलिंग पर उठ खड़ी होती हैं और वो अल्टीमेट कार्रवाई शुरू कर देती हैं और ऐसे दरिंदों को जब 7-7 साल की सज़ा मिलती है तो तब जाके मुआशरे में इनको एक सख्त पैगाम जाता है कि अगर आप किसी खातून, किसी फ़ीमेल को हरासा करेंगे, आप उसकी तस्वीर या वीडियोज़ शेयर करने की धमकी देंगे या ब्लैकमेल करेंगे तो आगे आपके खिलाफ कार्रवाई होगी और आपको जेल भुगतना होगी और आपको जेल जाना होगा। तो असल चीज़ ये है कि हमें आगे बढ़ के इन सारे मामलात में और इन सारी चीज़ों को देखते हुए कार्रवाई का हिस्सा बनना होगा। दूसरी जानिब ज़िना बिल जबर का जो तरमीमी बिल है, जो रेप है हमारे यहाँ, क्योंकि इस्लामिक लॉ में तो 2 तरह की डेफिनेशंस थी, ज़िना बिल रज़ा और ज़िना बिल जबर। तो हमारे यहाँ फिर रेप को ज़िना बिल जबर कहते हैं और जो फॉर्निकेशन है 496A वो फिर जो पाकिस्तान पिनल कोड है तो वो ज़िना बिल रज़ा में चला जाता है। तो इसमें ये एक बिल पेश किया गया था सेनेट में, जिस पर फिर जमीयत उलमा इस्लाम फे का सेनेट से वॉकआउट हुआ। जब आइन में चीज़ें आती हैं तो चूँकि इन्होंने अपनी एक ख़ास मजहबी जो अपने आप को अपनी शनाख्त रखने के लिए इस तरह की हरकतें करते हैं, जो लोग सूद का 22% हो चुका है, पिछले साल वो 11% था शरह सूद और अब वो 22% हो चुकी है और अब तक वो उस हुकूमत के साथ बैठे हैं और चिपक कर बैठे हैं और उस हुकूमत का हिस्सा हैं। अगर वो ऐसे बिल पर
اٹھ کے چلے جاتے ہیں تو ان کو پتہ ہے ان کے اٹھنے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، لیکن وہ اپنی شناخت برقرار رکھنے کے لیے، وہ کوئی دین کی یا اسلام مذہب کے لیے نہیں جاتے۔ جناب الجبر ایکٹ 2021 میں مزید ترمیم کا بل سینٹ میں پیش کیا گیا، جس کے خلاف جے یو آئی نے ایوان سے واک آؤٹ کیا۔ بلوچستان عوامی پارٹی کی سینیٹر سمینہ ممتاز زہری نے جناب الجبر تفتیش اور سماعت ایکٹ 2021 میں مزید ترمیم کا بل ایوان میں پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ اس بل کو درہم برہم کرنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ ہمارے معاشرے میں جناب الجبر کی متاثرہ پر بھی تنقید کی جاتی ہے اور بلیک میل کیا جاتا ہے۔ مولانا غفور حیدری نے بل کی مخالفت کرتے ہوئے کہا کہ یہ بل پرویز مشرف کے دور میں متعارف ہوا، جس کی ہم نے مخالفت کی تھی۔ زنا کے خلاف قانون سازی میں بل جبر کے ساتھ بل رضا کو بھی شامل کیا جائے۔ وزیر مملکت شہادت آوان نے کہا کہ ہمارے ہاں زنا بل جبر اور زنا بل رضا کے قوانین الگ الگ موجود ہیں۔ میری استدعا ہے کہ اس بل کو نظر ثانی کی جائے۔ چیئرمین سینٹ نے بل متعلقہ قائمہ کمیٹی کو بھیج دیا۔ زنا بل جبر تفتیش اور سماعت کے ترمیمی بل کے خلاف جمعیت علماء اسلام کے سینیٹر مولانا غفور حیدری اور سینیٹر مولانا فیض نے سینٹ سے واک آؤٹ کیا۔ واک آؤٹ کیوں کیا؟ بس اس کا مقصد صرف یہ ہے کہ وہ اپنی جو شناخت برقرار رکھنی ہے، اس کے لیے واک آؤٹ کیا گیا، اور اب یہ متعلقہ کمیٹی کو بھیج دیا گیا ہے۔ اور یہ 2021 میں عمران خان کے دور میں یہ بل آیا تھا، اور یہ بیسیکلی جب زینب کیس ہوا قصور کی بچی کا، اور پھر اس کے بعد موٹر وے زیادتی کیس ہوا، اور پھر چونکہ تفتیش کا عمل بہت کمزور تھا جو ریپ کیسز میں یا جو اجتماعی زیادتی کے کیسز میں، تو پھر تگڑا قسم کا ایک جو تفتیش اور سماعت کا تھا کہ کیسز کی تفتیش کس لیول کا افسر کرے گا، اور پھر اس میں یہ بھی کہا گیا تھا کہ اس کیسز کی جو سماعت ہے وہ اتنے عرصے میں ہوگی تاکہ جلد از جلد ٹرائل ہو سکے۔ اور اس میں سپریم کورٹ آف پاکستان کی ایک ججمنٹ بھی آئی تھی کہ جو خاتون ہے، جو وکٹم ہے، وہ عدالت میں پیش نہ بھی ہو تو ویڈیو لنک کے ذریعے وہ پیش ہو سکتی ہے تاکہ اس کو اس درندے کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ تو یہ اس پر جو ہے وہ مزید ترمیم کے لیے یہ لایا گیا تھا، جس میں اب یہ معاملہ متعلقہ کمیٹی کو بھجوا دیا گیا ہے۔ جبکہ کامران ٹیسوری جو اس وقت گورنر ہیں، اور ان کی خواہش یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ آئی جی سندھ بھی میرے انڈر دے دیں اور باقی بھی جو عہدے ہیں وہ میرے انڈر دے دیں، اور میں آپ کو دکھاؤں کہ کام کیسے ہوتا ہے۔ اب چونکہ ہمارے اوپر ایسے لوگ جن کا ایک کرمنل بیک گراؤنڈ ہے، اور چونکہ کرائم کو پارلیمنٹ میں آرٹیکل 62-63 میں کوئی کوالیفیکیشن یا ڈس کوالیفیکیشن نہیں سمجھے جاتی، اس وجہ سے ہماری 60% جو کابینہ ہے وہ پہلے ضمانتوں پر تھی، اور پھر ایسے عہدوں پر بٹھایا گیا جیسے گورنر سندھ جن کو لگایا گیا، ان کے بارے میں پوری دنیا جانتی ہے کہ کل تک ان کے بارے میں کیا کہا جاتا تھا۔ موجودہ گورنر سندھ کامران ٹیسوری کو چوری کے الزام میں گرفتار کروانے والے نوجوان کو آج حراست میں لیا گیا ہے۔ نوجوان مجاہد خواجہ کو گرفتار کر کے نامعلوم مقام پر منتقل کیا گیا ہے۔ ٹنڈو باگو کے رہائشی مجاہد خواجہ نے 2008 میں کامران ٹیسوری کے خلاف موٹر سائیکل اور نقد رقم چوری کا مقدمہ درج کروایا تھا۔ اب اندازہ لگائیں کس لیول کے لوگ ہمارے اوپر مسلط ہیں، اور آگے بھی آپ سنتے جائیے گا۔ کامران ٹیسوری جو گورنر سندھ ہیں، ان کے خلاف موٹر سائیکل اور نقد چوری کا مقدمہ درج کیا تھا۔ پولیس نے 20 جون 2008 کو ٹنڈو باگو تھانہ میں FIR نمبر 61/2008 کے تحت مقدمہ درج کیا، جس کے بعد موجودہ جو گورنر سندھ ہیں کامران ٹیسوری، ان کو ٹنڈو باگو پولیس نے موٹر سائیکل چوری میں گرفتار کیا تھا۔ تاہم کامران ٹیسوری پولیس موبائل سے کود کر فرار ہو گئے تھے۔ اب موٹر سائیکل چوری کے جرم میں پکڑا اور وہ پولیس وین سے ہی فرار ہو گیا۔ یہ جو آج گورنر سندھ ہمارا بنا بیٹھا ہے، وہ اتنا ایکسپرٹ کہ وہ پولیس وین سے ہی فرار ہو گیا، اور وہ پولیس پھر ان کو گرفتار نہ کر سکی اور وہ فرار ہو گئے۔ اس کے بعد پھر وقت بدلتا ہے کیسے، اور ہم نے جن کے بارے میں سنا تھا کہ انہوں نے ہمارے ملک کو لوٹا ہے یا ہمارے ملک کو برباد کیا ہے، پھر انہی لوگوں کے قصیدے بھی ہم نے سنے، انہی لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر انہوں نے اپنے معاملات طے کیے اور ان کو ہمارے اوپر مسلط بھی کیا۔ تو وہ کامران ٹیسوری جو 2008 میں چوری کے یہ تو ایک مقدمہ ہے نا، ان کے خلاف تو بہت سارے مقدمات تھے، تو وہ جس میں وہ گرفتار ہوئے اور پھر پولیس وین سے فرار ہو گئے تھے، اس مقدمے کے مدعی کو اب آ کے سندھ پولیس نے گورنر سندھ کی خوشنودی کے لیے اس بیچارے کو اب گرفتار کیا ہے، اور گرفتار کر کے اب مجھے بتائیں جھوٹے مقدمے میں کتنے آج تک گرفتار کیے ہیں۔ اس کا ایک طریقہ ہے جو 182 کا کلندرہ بنتا ہے، اور اس کے بعد اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے خلاف کوئی جھوٹا مقدمہ تھا تو آپ نے کیا اس پہ کوئی حد کے عزت کا دعویٰ کیا ہے، آپ نے کوئی ڈیمیجز کلیم کیے ہیں، یا اگر پولیس کی کارروائی ہے تو اس میں آپ ڈائریکٹ کیسے گرفتار کر سکتے ہیں۔ لیکن اس وقت چونکہ وہ گورنر ہے اور اس کو ابھی تک یاد تھا کہ 2008 میں اس کو
اتنی گستاخی ہوئی تھی کہ اس پر چوری کا مقدمہ ہوا اور ان کو وین میں کچھ دیر بیٹھنا پڑا اور پھر وہ وین سے فرار ہو گئے تھے وہ شخص جو ہے. اور اس وقت 2008 میں وزیر داخلہ ڈاکٹر ذوالفقار مرزا تھا، ڈی آئی جی ثناء اللہ عباسی تھے اور ایس ایس پی فدا مستوئی تھے. اور جب یہ سارا معاملہ بنا تھا، اب مجاہد خواجہ نے جب یہ گورنر بنے سندھ کے تو مجاہد خواجہ نے ان سے معافی بھی مانگی، باقاعدہ گورنر ہاؤس جا کے معافی مانگی، لیکن معاف نہیں کیا گیا. اور اب ان کو جو ہے وہ ایک مثال بنایا جائے گا اور نامعلوم مقام پر ان کو کیا گیا ہے، منتقل کر دیا گیا ہے. اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.